نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjuma Surah An-Nisa, Raku number 5, Ayat number 26. Yuridullahu, wo chahta hai Allah. Ra, vau, dal, irada karta hai, chahta hai Allah. Liyubayyina lakum. Bayanun, ताकि वो बयान करे, वो वाजे करे, वो जाहिर करे वास्ते तुम्हारे, वयहदीकुम, और वो हदायत दे तुमको, सुनन अल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, तरीकों की सुन्नत तरीका उन लोगों का जो पहले से तुम्हारे वयतुबा अलैकुम और वो मुतवज्जे हो और वो तौबा कबूल करे ऊपर तुम्हारे वल्लाहु अलीमुन हकीम और अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है वल्लाहु युरीदु और अल्लाह वो चाहता है वो इरादा करता है अय्यतुब अलैकुम ये कि वो मुतवज्जे हो वो तौबा कबूल करे ऊपर तुम्हारे व युरीदुल लजीना और वो चाहते हैं वो इरादा करते हैं वो लोग जो यत्तबीउना ताबाइन पैरवी करना पीछे चलना टू फॉलो वो पीछे चलते हैं वो पैरवी करते हैं अशहावाती ख्वाहिशात की शहवत कहते हैं डिजायर फिजिकल डिजायर ख्वाहिशात की और वो इरादा करते हैं वो चाहते हैं वो लोग जो पैरवी करते हैं जो पीछे चलते हैं शहवात की अंतमीलू माला या मालू झुक जाना किसी चीज की तरफ माइल हो जाना ये कि वो झुक जाएं ये कि तुम झुक जाओ तमीलू तुम झुक जाओ तुम माइल हो जाओ माइलन अज़ीमा माइल हो जाना झुक जाना बहुत बड़ा युरीदुल्लाहु वो चाहता है अल्लाह अय्युखफ़िफ़ानकुम ये कि वो हल्का कर दे तुमसे हफी हफीफ हल्का ये कि वो हल्का कर दे तुमसे वखुलिकल इंसानु ज़ईफ़ा खुलिका उसने बनाया नहीं बनाया गया है इंसान ज़ईफ़न ज़ाद आइनफा ज़ुफ़ कहते हैं कमजोरी को ज़ईफ उसको कहते हैं जो बहुत ज्यादा कमजोर है बनाया गया है इंसान कमजोर या अय्युहल्लज़ीना आमनु ए लोगो जो ईमान लाए हो ला ताकुलू हमजा काफ लाम ना तुम खाओ अम्वालकुम माल तुम्हारे बैनकुम दरमियान तुम्हारे बिलबातिली सात बातिल तरीके के ना तुम खाओ माल तुम्हारे दरमियान तुम्हारे सात बातिल तरीके के इल्ला सवाए अंतकुना ये के वो हो तिजारतन कोई तिजारत
انترازن باہمی رضا مندی سے. ان کا مطلب سے, ترازن رضا مندی, اور یہ پہلا تا دو گروہوں کے درمیان رضا مندی کے حوالے سے. یہ کہ وہ ہو کوئی یا ایک تجارت باہمی رضا مندی یا آپس کی رضا سے. منکم, تم میں سے. ولا تقتلوا, اور نہ تم قتل کرو. انفسکم, نفسوں کو, جانوں کو تمہاری. ان اللہ کان بکم رحیما, بے شک اللہ وہ ہے ساتھ تمہارے رحم کرنے والا. ومن یفعل, اور جو کوئی وہ کرے گا, ذالکا, یہ, عدوانن, زیادتی, اور جو وہ کرے گا, ذالکا, یہ, عدوانن, زیادتی, و ظلمن, اور ظلم, فسوف, پسند قریب, نسلیہی, نون کس کے لیے, ہم داخل کریں گے, ہم جوڑیں گے, ملائیں گے, داخل کریں گے ہی اس کو, نارا, آگ میں. وکان ذالک علی اللہ یسیرا, اور وہ ہے یہ اوپر اللہ کے آسان. یاسین را, ان, اگر, تجتنبو, اگر تم اجتناب کرو گے, اگر تم پرہیز کرو گے, کبائرہ, بڑے, کاف بارا, اگر تم اجتناب یا پرہیز کرو گے بڑے, ما تنہون عنہو, تنہون, نون ہایا, تم روکے گئے ہو, تنہونا, تم روکے گئے ہو اس سے, یعنی اگر کبیرہ گناہ ہو جس سے تم روکے گئے ہو, تم اس سے رکے رہو گے تو کیا ہوگا, نکفر, ہم دور کر دیں گے, ہم دور کر دیں گے, انکم, تم سے, سیئاتکم, برائیاں تمہاری, وَنُدْخِلْكُمْ, روٹ ورڈ کیا ہے, کم کا مطلب تم, نون مزارے ہم کی علامت, اور روٹ ورڈ کیا ہے, دال خو لام, ہم داخل کریں گے تم کو, مُدْخَلًا كَرِيمًا, داخل ہونے کی جگہ, عزت والی, ایک داخل ہونے کی جگہ, عزت والی. ولا, اور نہ, تتمنو, نہ تم تمنا کرو, آرزو کرو, خواہش کرو, ما فضل اللہ به, جو فضیلت دی اللہ نے ساتھ اس کے, جو فضیلت دی اللہ نے ساتھ اس کے, بعضکم علی بعض, تمہارے بعض کو اوپر بعض کے, للرجال, واسطے مردوں کے, را جیم لام, للرجال, واسطے مردوں کے, نصیب, نون سواد با, ایک حصہ ہے, مما اکتسبوا, سے جو انہوں نے کمایا, کاف سین با, کسی کے ہاتھوں کی کمائی, واسطے مردوں کے ایک حصہ ہے سے جو انہوں نے کمایا, وللنساء, اور واسطے عورتوں کے,
نصیبن ایک حصہ ہے ممکتسبنا سے جو مما کس کی جمع ہے من اور ما کو ملا کے بنتا ہے اور واسطے عورتوں کے ایک حصہ ہے سے جو ان عورتوں نے کمایا سین اور تا طلب اور کوشش اور ایفرٹ کے لیے روٹ ورڈ کاف سین با ہے اور نون جو ہے وہ مونس کے فیل کی علامت آ رہی ہے واسعل اللہ اور تم سوال کرو اللہ سے اور تم مانگو تم سوال کرو اللہ سے من فضلہ اس کے فضل کا ان اللہ کان بکل شیء علیما بے شک اللہ وہ ہے ساتھ ہر چیز کو جاننے والا وَلِقُلِّ اور واسطے ہر ایک کے جعلنا بنایا ہم نے موالیا حقدار حقدار مما ترک الولدان والدانی سے جو چھوڑا دونوں والدین نے حقدار سے جو چھوڑا ترکا چھوڑا الوالدانی والدین نے والاقربون اور رشتہ داروں نے قرابت داروں نے والذین اور وہ لوگ جو عقدت ایمانکم پختہ باندھی قسمیں تم نے یا پکے کیے پختہ کیے وعدے تمہارے قسمیں تمہاری فآتوہم حمزہ تایا پس تم دے دو ان کو نصیبہم حصہ ان کا ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا بے شک اللہ وہ ہے اوپر ہر چیز کے گواہ الرجال مرد قوامون قوام ہے قوام میں قوام میں لکھ دیجیے تفسیر میں آپ کو وضاحت سے سمجھ آ جائے گی مرد اور الرجال سارے کے سارے مرد قوام ہے قوام ہوتے کھڑے ہونے والا کہتے ہیں نا سر پہ سوار ہونے والا قوام ہے علی النساء اوپر عورتوں کے کیوں قوام ہے بما فضل اللہ بعضهم علی بعض ساتھ جو فضیلت دی ان کو اللہ نے ساتھ جو فضیلت دی ان کو اللہ نے فضل اللہ فضیلت دی اللہ نے ان کے باز کو اوپر باز کے وبما انفقوا من اموالہم اور ساتھ جو انہوں نے خرچ کیا مالوں میں سے ان کے یعنی خرچ نان نفقہ چونکہ مردوں کے ذمے اس لیے وہ قوام ہے تو بیویوں کے اچھے صفتیں کیا ہیں فصالحات پس نیک عورتیں صالح عورتیں قانتاتن فرما بردار عورتیں قاف نون تا قنتا قنوت حافظات للغیب بما حافظ اللہ حفاظت کرنے والیاں واسطے غیب کے ساتھ جو حفاظت کی اللہ نے ساتھ جو یا ساتھ جس کی حفاظت کی اللہ نے واللاتی اور وہ عورتیں جو
تخافونا تم ڈرتے ہو، تم خوف زدہ ہو، تم ڈرتے ہو، نشوزہن، نشوز کہتے ہیں سرکشی کو، ضد ڈھٹائی پر مبنی سرکشی، حق کا انکار، صحیح بات کو ماننے کا انکار، اور کیسا انکار؟ جس میں ضد ہے، جس میں ڈھٹائی ہے اور سرکشی. بس تم خوف کرو ان کے نشوز کا، ان کی سرکشی کا. اشاروں کو بتایا جا رہا ہے کہ اگر تمہاری عورت نشوز پر اتر آئے، سرکشی کرنے لگے، فاعظوہن واو عین ضاد، پس واز کرو. واز کس کو کہتے ہیں؟ نصیحت کرنا، خیر خواہی سے، محبت سے، خلوص سے کسی بھلائی کی بات بتانا. پس تم واز کرو ان عورتوں کو، واہ جروہن ہا جیم را، ترک کرنا، الگ ہونا، چھوڑ دینا، اور تم الگ کر دو ان کو، فل مزواجعی، بیچ خوابگاہوں کے، وادربوہن زواد را با ضرب مار، اور تم مارو ان عورتوں کو. ترجمہ سن کے پریشان مت ہو جائیے، انشاءاللہ شرح میں تفصیل میں وضاحت آ جائے گی. فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ، بس اگر وہ اطاعت کریں تمہاری، اگر وہ بات مان لیں یعنی نشوز کو چھوڑ دیں، بس اگر وہ اطاعت کریں تمہاری، فَلَا تَبْعُوا، بس نہ تم تلاش کرو، باغین یا، بس نہ تم تلاش کرو، علیہن سبیلا، اوپر ان کے راستہ، ان اللہ کان علیا کبیرا، بے شک اللہ وہ ہے بلند، بہت بڑا. علیا کا روٹ ورڈ عین لام واو، علو کہتے ہیں بلندی کو. وان خفتم، اور اگر ڈرو تم، شقاقا مخالفت کا، جھگڑے کا، اور اگر خوف کرو تم، ڈرو تم جھگڑے یا مخالفت کا، بائی نہما، درمیان ان دونوں کے، کن دونوں کے؟ میاں بیوی کے. اور اگر ڈر ہو تمہیں، خوف ہو تمہیں جھگڑے کا درمیان ان دونوں کے، فبعثوا باعین ثا، مقرر کرنا، اپوائنٹ کرنا، اٹھا کھڑا کرنا، بس تم مقرر کر دو، بس تم کھڑا کر دو، اپوائنٹ کر دو، حکمن، ایک فیصلہ کرنے والا، ایک حکم، کوئی حکم، ایک حکم، کوئی فیصلہ کرنے والا، من اہلی ہی کس کے لیے ہوتا ہے؟ مذکر کے لیے، اس کے گھر والوں میں سے، اور بریکٹ میں لکھے شوہر، اس کے گھر والوں میں سے، اس کے اہل و عیال میں سے، وحکم من اہلہا، اور ایک حکم یا کوئی فیصلہ کرنے والا اس عورت کے گھر والوں میں سے، کیونکہ ہاں سے مراد بیوی ہے، یریدا، اگر وہ دونوں چاہیں گے. دونوں کہاں سے آ رہے؟ یریدو، یریدا، الف ہے نا تثنیہ کی علامت، فعلا، یریدا، اگر وہ دونوں چاہیں گے، اصلاحن، اصلاح، صلح، یوفق اللہ بینہما، وہ موافقت کر دے گا درمیان ان دونوں کے، وہ موافقت کر دے گا درمیان ان دونوں کے، ان اللہ کان علیما خبیرا، بے شک اللہ وہ ہے جاننے والا، خبردار. وعبد اللہ، اور عبادت کرو اللہ کی،
ولا تشرکو بہ شیئا, اور نہ تم شریک کرو ساتھ اس کے کچھ. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور ساتھ والدین کے احسان. وَبِذِي الْقُرْبَى, اور ساتھ قرابت داروں کے. وَالْيَتَامَى, اور یتیم. وَالْمَسَاكِينِ, اور مسکین. وَجَارِ ذِي الْقُرْبَى, جار کہتے ہیں ہمسایا, اور ہمسایہ قرابت دار. جاری ذی القربا اور ہمسایہ قرابت دار, بریکٹ میں لکھ لیجئے رشتہ دار ہمسایہ. والجار الجنبی, اور ہمسایہ اجنبی. والصاحب بالجنبی, اور ساتھی سات پہلو کا, اور ساتھی ساتھ بیٹھنے والا, ساتھی سات پہلو کا یعنی ساتھ بیٹھنے والا شخص. وابن سبیل, اور مسافر, اس کا لٹرل مطلب کیا ہوتا ہے, بیٹا راستے کا. ابن بیٹا, سبیل راستہ, ابن سبیل بیٹا راستے کا, اور با محاورہ میں مطلب کیا ہوتا ہے, مسافر. ماں, اور جو. ملکت ایمانکم, والی کو دائیں ہاتھ تمہارے, مطلب بریکٹ میں لکھے لونڈی غلام تمہارے. ان اللہ لا یحب من کان محتالا فخورا, بے شک اللہ نہیں وہ پسند کرتا, نہیں وہ محبوب رکھتا, من جو, کانا وہ ہے, محتالن خو تا لام, اکڑنا اکڑنا اترانا. بے شک اللہ نہیں وہ محبت کرتا اکڑنے والوں کو, غرور کرنے والوں کو, گھمنڈ کرنے والوں کو, فخورا فخر جتانے والوں کو, فخر جتانے والوں کو. الذین, وہ لوگ جو, یا بخلونا با خولام, وہ بخل کرتے ہیں, یا بخلونا وہ بخل کرتے ہیں, ویأمرون الناس بالبخل, یأمرون اور وہ حکم دیتے ہیں, حمزہ میم را, اور وہ حکم دیتے ہیں الناس لوگوں کو, بالبخل ساتھ بخل کے, ویکتمونا اور وہ چھپاتے ہیں, قاف تا میم, ما آتاہم اللہ من فضلہ, جو دیا ہے ان کو اللہ نے فضل سے اس کے. وآعتدنا, اور تیار کیا ہے ہم نے, للکافرین, واسطے کافروں کے, عذاب محینا, ایک عذاب رسوا کن. ہا و نون. والذین, اور وہ لوگ جو, ينفقون, وہ خرچ کرتے ہیں, اموالہم, مال ان کے, ریاء الناس, ریا کا روٹ وڈ را حمزہ یا, دکھاوا لوگوں میں, دکھاوا یا ریا لوگوں میں. ولا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر, نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ اللہ کے, اور نہ ساتھ آخرت کے دن کے. وَمَن يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا, اور جو وہ ہو, اور جو کوئی وہ ہو شیطان واسطے اس کے, قرینن ساتھی,
ہم نشین، تافرانون، ہم نشین ساتھی، اٹھنے بیٹھنے والا، فسا اقرینا، پس برا ہے ساتھی، یعنی جس کا ہم نشین شیطان بن جائے نا، فسا اقرینا، بہت ہی برا سا ہم نشین ہے. وما زعالیہم، اور کیا ہوتا اوپر ان کے، یعنی انہیں کیا پرابلم تھی. وما زعالیہم، اور کیا تھا اوپر ان کے، لو آمنوا باللہ، اگر وہ ایمان لاتے ساتھ اللہ کے، والیوم الآخری، اور آخرت کے دن پر، وانفقوا، اور وہ خرچ کرتے، مما رزقهم اللہ، سے جو رزق دیا ان کو اللہ نے، وکان اللہ بہم علیما، اور وہ ہے اللہ ساتھ ان کے جاننے والا. ان اللہ، بے شک اللہ، لا یظلم، نہیں وہ ظلم کرتا، نہیں وہ ظلم کرتا، مثقال ذرۃ، برابر ایک ذرے کے، بے شک اللہ نہیں وہ ظلم کرتا برابر یا وزن ایک ذرے کا. ان تک حسنتن، اگر وہ ہو کوئی نیکی، یضاعف، ہاں وہ بڑھا دے گا اس کو، وہ اضافہ کر دے گا اس میں، وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا، اور وہ دے گا پاس سے اس کے ایک اجر بہت بڑا. فَكَيْفَ، پس کیسے، کس طرح، اِذَا جِئْنَا، جب لائیں گے ہم، پس کیا ہوگا، کس طرح ہوگا، پس کیسے، جب لائیں گے ہم، من کل امت بشہیدا، ساتھ ہر امت کے ہر ایک امت میں سے ساتھ ایک گواہ، وجئنا بکا، اور ہم لائیں گے ساتھ تجھ کو، علی ہؤلاء شہیدا، اوپر ان کے گواہ، یوم عزن، اس دن، یودو، وہ چاہیں گے، وہ محبوب رکھیں گے، وہ پسند کریں گے، الذین کفروا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وعصوا الرسول، اور انہوں نے نافرمانی کی، عین صادیہ، اور انہوں نے نافرمانی کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، لو، کاش، تو سوا، وہ برابر کر دیا جائے، ہموار، برابر کر دیا جائے، بے حمل ار، ساتھ ان کے زمین، ان کا دل کرے گا زمین پھٹے، وہ اس میں گرے اور زمین ہموار ہو جائے. ولا یکتمون الحدیث، اور نہیں وہ چھپائیں گے اللہ سے کوئی بات. صدق اللہ العظیم.